अस्सलाम वालेकुम माय फ्रेंड्स। आइए दोस्तों, इस वीडियो में हम जानते हैं कि इस रमज़ान के महीने में हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, किन कामों से बचना चाहिए और किन कामों को हमें करना चाहिए। दोस्तों, वैसे तो सभी जानते हैं कि रमज़ान का महीना बड़ा ही बरकत वाला महीना है। इस महीने में मुसलमान इबादत करते हैं अल्लाह की और नेकियां करते हैं। उनको पता है कि इस महीने में जितना हमें रेगुलर सवाब मिलता है उससे कई ज़्यादा सवाब एक नेकी का हमें इस महीने में मिलता है। और रमज़ान के महीने में अल्लाह शैतानों को कैद कर देता है और जहन्नम के दरवाजे बंद हो जाते हैं। इसलिए रमज़ान को बरकत वाला महीना कहा गया है। और ऐसा भी कहा जाता है कि रमज़ान के महीने में जो इंतकाल कर जाते हैं, इस दुनिया से चले जाते हैं, उनके साथ में हिसाब किताब नहीं होता। लेकिन ये अलग बात है, मेरा ऐसा मानना नहीं है कि रमज़ान के महीने में जो इंतकाल कर जाते हैं उनके साथ में हिसाब किताब नहीं होता है। देखिए दोस्तों, हिसाब किताब तो हर इंसान के साथ होना है। उसने दुनिया में क्या काम किए, अच्छे बुरे, उन सभी का उसे हिसाब देना होता है। और वो दिन होता है कयामत का। एक दिन कयामत आनी है, एक दिन ये दुनिया फना होनी है। जो भी जानदार चीज इस दुनिया में आई है उसे ये दुनिया छोड़ के जाना है, क्योंकि ये दुनिया हमारी 4 दिन की है। कोई यहाँ पे हमेशा रहने के लिए नहीं आया है दोस्तों। आपके पास कितना ही पैसा हो, आप कितना ही इस दुनिया में नाम कमा ले, शोहरत कमा ले, कितनी ही बड़ी फैमिली क्यों ना हो आपकी, लेकिन एक बात आप ध्यान में रखिए दोस्तों, आप आए भी थे इस दुनिया में अकेले रोते हुए और जाएंगे भी एक दिन इस दुनिया से अकेले रोते हुए। जो कमाया था आपने वो आपने इस दुनिया में आने के बाद कमाया, और सब कुछ यही छोड़ के आपको यहीं चले जाना है। इंसान जिंदगी भर मेरा मेरा धंधा है, मेरा पैसा, मेरी बीवी, मेरे बच्चे, मेरी फैमिली, मेरा घर, मेरी दौलत, मेरा पैसा, मेरी गाड़ी, मेरा ये, मेरा वो। लेकिन क्या होता है दोस्तों, हमने बड़े बड़े को जमीन के अंदर जाते हुए देखा है। राजा महाराजा तक जिन्होंने दुनिया में हुकूमत की थी, वो भी आज कमर के नीचे है। तो इंसान को इस बात से वाकिफ होना चाहिए कि इस दुनिया में उसका अपना कुछ भी नहीं है। और ये रमजान का महीना हमें क्या सिखाता है, ये बख्शिश का महीना है। अल्लाह इस महीने में अगर आप जो नेकियां करते हो या जो गुनाह करते हो उसका अजर अल्लाह खुद देगा। और गुनाहों को माफ करने वाला महीना है। अल्लाह के सामने रो रो के गिड़गिड़ाए, अपने गुनाहों की माफी मांगे। ये माफी का महीना है दोस्तों, ये इबादत का महीना है। रमजान के महीने में हम रोजा रखते हैं, भूखे रहते हैं, प्यासे रहते हैं। क्या रमजान का नाम सिर्फ भूखे और प्यासे रहना है? रमजान का मतलब सिर्फ भूखे और प्यासे रहना है? भूखे और प्यासे हम क्यों रहते हैं, इसके पीछे भी एक मतलब है। देखिए दोस्तों, अल्लाह ने ये रमजान का महीना जो बनाया है, ये उसके लिए बनाया है। और वो अपने बंदों से चाहता है कि बंदों को एहसास हो कि भूख क्या होती है, प्यास क्या होती है, वो अपने अल्लाह से कितनी मोहब्बत करते हैं। इस महीने में आप जो दुआ करेंगे वो दुआ आपकी कभी रद्द नहीं होगी।
اللہ کی دعا کو قبول کریں گے. شرط اتنی ہے کہ وہ دعا آپ کے دل سے ہونی چاہیے اور آپ جو عبادت کر رہے ہیں وہ دل سے ہونی چاہیے. آپ سحری کرتے ہیں، سحری کے ساتھ میں آپ کو نیت بھی کرنی ہوتی ہے. نیت کرنے کے بعد میں آپ سحری کرتے ہیں، سحری کے بعد آپ کو نماز پڑھنی ہوتی ہے، فجر کی، پھر ظہر کی، پھر عصر کی، پھر مغرب کی، پھر عشاء کی. افطار کے وقت آپ کو جب مغرب کی اذان ہوتی ہے اس وقت آپ روزہ کھولنے کی نیت کر کے آپ روزہ کھول سکتے ہیں. اللہ سے دعا مانگ کے، اللہ سے آپ کسی بھی زبان میں دعا مانگ سکتے ہیں کہ یا اللہ میں نے پورے دن تیرے لیے، تیری رضا کے لیے روزہ رکھا، بھوکا رہا، پیاسا رہا، تیری عبادت کی، تو ہی عبادت کے لائق ہے، تو ہی مالک ہے، تو ہی خالق ہے. یا اللہ میری اس عبادت کو، میرے اس روزے کو اپنے بارگاہ میں قبول فرما اور مجھ سے تیری اس عبادت میں جو بھی بھول ہوئی، غلطی ہوئی، گناہ ہوا، خطا ہوئی تو اسے معاف فرما. اس طرح سے آپ دعا کر کے آپ اپنا روزہ کھول سکتے ہیں. اور اس مہینے میں آپ کو ہر برائی سے بچنا ہے. نہ برا دیکھے، نہ برا سنے، نہ زبان سے برا بولے، نہ اپنے ہاتھوں سے کوئی برا کام کرے، نہ اپنے پیروں سے کسی بری جگہ پر چل کے جائے، اور ہمیشہ پاک صاف رہنا ہے. گندگی سے دور رکھے، ناپاکی سے دور رکھے اپنے آپ کو. جتنی ہو سکے نیکیاں کریں. اس مہینے میں دیکھیں دوستوں، ہم جب راستے پر نکلتے ہیں، باہر جاتے ہیں، ہمیں بہت سارے ایسے لوگ ملتے ہیں، مجبور، بے بس، پریشان، بھوکے ننگے بچے. جی ایسے بھی لوگ ملتے ہیں، ایسے بھی لوگ میں دیکھتا ہوں جن کو رہنے کو تک گھر نہیں، فٹ پاتھ پہ سوتے ہیں، کھاتے ہیں، پیتے رہتے ہیں، چاہے گرمی ہو، چاہے ٹھنڈی ہو، چاہے بارش ہو. دوستوں آپ کو موقع ملا ہے، آپ کو زندگی ملی ہے، اپنے گناہوں کو آپ اللہ کے سامنے رکھیں اور اللہ سے معافی مانگے، اور جتنا ہو سکے آپ لوگوں کی مدد کریں. اگر اللہ نے آپ کو اس قابل بنایا ہے، میں تو کہوں گا دوستوں اگر آپ کے پاس میں 1 روپیہ ہے تو اس میں سے 25 پیسے آپ لوگوں کو دینے کا دل رکھے. دل ہمیشہ انسان کے لیے بڑا رکھے. دوستوں آپ کی مدد کرتے چلیں، بھوکوں کو کھانا کھلائیں، اگر کسی کے پاس کپڑے نہیں ہیں تو انہیں کپڑے دلائیں، کسی کو سہارا دیں. صرف آپ لوگوں کو پیسہ دے کر ہی ثواب حاصل نہیں کر سکتے، لوگوں کی مدد نہیں کر سکتے. آپ کسی کے فوٹو پر مسکراہٹ لاتے ہیں، یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے دوستوں اللہ کی نظر میں. آپ اگر کسی کو ہنساتے ہیں جانے انجانے میں، یہ بھی آپ سے بہت بڑی نیکی ہو جاتی ہے، اور اس کا ثواب آپ کو قیامت کے دن ملے گا، حشر کے دن ملے گا. ہم طرح سے نیکی کرتے رہے دوستوں. ایک بھی نیکی کا موقع اپنے ہاتھ سے جانے نہ لگے. برے کاموں سے بچے، کسی کا دل نہ دکھائے، کسی کو تکلیف نہ دے. جلن، نفرت، برائی اپنے دل سے نکال کے باہر پھینک دے. یہ صرف آپ کو رمضان کے مہینے میں نہیں کرنا ہے دوستوں، جب تک آپ کی زندگی ہے. اپنے آپ کو اس طرح بنائیے، اس طرح ڈھالیے اپنے آپ کو کہ آپ برائیوں سے پاک ہو جائے، آپ کا دل پاک ہو جائے، آپ کی روح پاک ہو جائے. اللہ ایک ہے، اس کی کائنات ایک ہے، اس کے بندے بھی ایک ہے. اگر آپ مانتے ہیں کہ اللہ ایک ہے تو آپ کو یہ بھی ماننا ہوگا کہ اس کے بندے بھی ایک ہے. چاہے اس کے بندے دنیا میں کچھ بھی کریں، کتنا ہی انسان آپس میں ایک دوسرے کو بانٹ لے، تو ہندو ہے تو مسلمان ہے، تو سکھ ہے، عیسائی ہے، لیکن اللہ کا سچا بندہ وہی ہے جو سب کو لے کے چلتا ہے. نہیں، کوئی بھی دھرم بعد میں، سب سے پہلے تو انسان ہے
اور تو اللہ کا بندہ ہے، اور تو اللہ کا بندہ ہے، اور اللہ میرا ہے۔ اگر اللہ ایک ہے تو اس کے بندے بھی ایک ہے، تو اس ناطے سب آپس میں بھائی بھائی ہوئے۔ تو ہمیں بھائی چارہ بنا کے رکھنا ہے دوستوں، آپس میں پیار محبت بنائے رکھنی ہے، رشتہ داروں کی عزت کریں، رشتہ داروں کے لیے، چھوٹوں کے لیے بڑوں کے لیے پیار ادب اپنے دل میں رکھیں۔ اگر کوئی آپ کا بھائی، کوئی رشتہ دار مصیبت میں ہے، تکلیف میں ہے، اگر آپ اس کی مدد کر سکتے ہیں تو اس کی مدد کریں۔ کسی کو چھوٹا نہ سمجھے، کسی کو بڑا نہ سمجھے، ہر انسان برابر ہے دوستوں۔ گھمنڈ اپنے اندر کبھی نہ آنے دیں، گھمنڈ آپ کو لے ڈوبے گا، آپ کو برباد کر دے گا۔ تکبر اپنے اندر کبھی نہ آنے دے دیں۔ میں نے دیکھا ہے دوستوں، بڑے بڑے راجا مہاراجا اپنے گھمنڈ کے چلتے قبر میں پہنچ گئے۔ انہیں بہت گھمنڈ تھا اپنے اوپر کہ میرے آگے کوئی نہیں ہے، میں سب سے بڑا ہوں، میں جو چاہے وہ کر سکتا ہوں۔ لیکن وہ بھول گئے کہ اس کے اوپر بھی کوئی بیٹھا ہے، وہ خدا جس نے اسے بنایا ہے، جس نے یہ کائنات بنائی ہے، جس نے آسمان بنایا ہے، جس نے زمین بنائی ہے، جس نے چاند اور سورج کو پیدا کیا ہے، جو ہمیں مرنے کے بعد بھی زندہ کر سکتا ہے۔ وہ سب کا مالک خالق وہی اللہ ہے جس کی عبادت ہمیں کرنی ہے۔ تو ہمیں سب کو لے کے چلنا ہے اس رمضان کے مہینے میں، سب کے لیے دل میں پیار محبت رحم رکھنی ہے۔ آپ نماز پڑھتے ہو، نماز پڑھنے کے بعد میں آپ دعا کریں اپنے لیے، اپنے فیملی کے لیے، اپنے بیوی بچوں کے لیے، اپنے ماں باپ کے لیے، اپنے بھائی بہنوں کے لیے، جو مشکل حالات میں ہیں ان کے لیے۔ اللہ سب کی روزی میں برکت دے، سب کو اچھی صحت دے، سب کی تکلیف و پریشانیاں دور کرے، سب کی جائز مرادیں اللہ پوری کرے۔ رمضان میں آپ کو ایسی دعائیں مانگنی ہے، اور ہمیشہ آپ کو آنکھ صاف رہنا ہے، چاہے رمضان کا مہینہ ہو یا رمضان کے بعد۔ اگر آپ، میں نہیں کہتا کہ آپ نماز نہ پڑھو، لیکن کسی وجہ سے اگر آپ نماز نہیں پڑھ پا رہے، دیکھیے دوستوں، اللہ آپ کے باہر کے روپ کو نہیں دیکھتا، وہ آپ کے اندر کے نیت کو دیکھتا ہے، اپنے دل کو، آپ کے دل کو دیکھتا ہے۔ تو دل کو ہمیشہ صاف رکھے، دل میں سبھی کے لیے پیار محبت رحم رکھے، اور سب سے نرمی سے ادب سے پیش آئے، بری سنگت سے برے لوگوں سے دور رہے، برائی سے دور رہے۔ جہاں آپ دیکھ رہے ظلم ہو رہا ہے، برائی ہو رہی ہے، آپ وہاں سے کنارہ کر لیجیے، برے لوگوں سے دور رہیے، کیونکہ ایک گندی مچھلی سارے تالاب کو گندا کرتی ہے۔ اسی طرح اگر آپ برے سنگت میں رہے، چاہے آپ کتنے ہی اچھے کیوں نہ ہو، آپ اللہ کے بندے ہو، چاہے اعلیٰ سے اعلیٰ مقام ہو آپ کا، لیکن اگر آپ برے سنگت میں اٹھتے بیٹھتے ہو تو ماحول کا اثر ہو ہی جاتا ہے۔ شور کے ساتھ اگر اچھا کوئی نیک بندہ بھی بیٹھا ہوگا تو دیکھنے والے یہی سمجھیں گے کہ یہ بندہ بھی چوری ہوگا، کیونکہ اس کی سنگت اسی کی ہے۔ تو جتنا ہو سکے اپنے آپ کو برائی سے دور رکھے، اپنے دل میں کبھی کسی کے لیے نفرت نہ آنے دے، کبھی گھمنڈ نہ آنے دے۔ ایک بات دھیان میں رکھیے، ہم انسان خود نہیں ہے دوستوں، ہماری کوئی اوقات نہیں ہے۔ یہ پیسہ، دھن دولت، لاکھوں کروڑوں روپے آپ کتنا کما لو، سب یہی آپ کو چھوڑ کے جانا ہے۔ ایک روپے میں ایک پیسہ اپنے ساتھ میں لے کے نہیں جاؤ گے، کیونکہ کفن میں کوئی جیب نہیں ہوتا ہے دوستوں، یہ بات آپ کو دھیان میں رکھنا ہے۔ آپ کتنا ہی برانڈیڈ کر لو، کفن کا کوئی برانڈ نہیں ہوتا ہے، آخر میں جانا ہے آپ کو 2 گز زمین کے پیچھے۔ تو میری یہ بات دھیان میں رکھیے، اور رمضان میں آپ جتنا ہو سکے لوگوں کی مدد کریں، تکلیف پریشان حال لوگوں کی مدد کریں، کھلائے پلائے، کسی کو آپ جس طرح سے مدد کر سکتے ہیں، پیسے سے، کپڑے سے، کھانے سے، اپنی زبان سے، ہاتھ سے کریے۔
पूरी नेकी आपके खाते में लिखी जा रही है दोस्तों, और इसका सवाब एक दिन आपको जरूर मिलेगा। जो हम करते हैं वही हमारे पास लौट कर आता है दोस्तों। अच्छा करेंगे तो आपके साथ अच्छा होगा, बुरा करेंगे तो आपके साथ बुरा होगा। अगर आप पर किसी ने जुल्म किया है तो उसे माफ कर दीजिए। अगर आप चाहते हैं क़यामत के दिन आपको माफी मिले, अल्लाह आपको माफ करे, तो आपको दूसरों को माफ करना पड़ेगा। अपने दिल से नफरत को निकाल के बाहर फेंक दीजिए। कि बहुत ही सख्त गुनाह है दोस्तों। किसी की चुगली मत करिए, किसी की बुराई मत करिए। जितना हो सके लोगों को मिलाइए, दूर करने की कोशिश बिल्कुल ना करें। आपस में प्यार मोहब्बत से रहिए। सामने वाला किसी भी मजहब का हो, उसको अपना भाई समझिए, क्योंकि वो एक इंसान है और वो अल्लाह का बंदा है। अल्लाह ने दोस्तों हमें बहुत सारी नेमतें दी है। किस किस नेमत को मैं आपको बताऊं। ये आंखें दी देखने के लिए, ये जुबान दी है बोलने के लिए, ये नाक जो हमें दी है ये सांस लेने के लिए, ये कान जो हमें दिए है ये सुनने के लिए, ये सर के बाल जो दिए हैं हमें, इससे हमारे चेहरे की रौनक है। ये हाथ दिए मेहनत करने के लिए, खाने के लिए। ये जो पैर दिए हमें चलने के लिए। ये दिल दिया है धड़कने के लिए। एक चीज इंसान के जिस्म की बहुत ही कीमती है दोस्तों, और कोई भी इस दुनिया का इंसान अगर एक चीज भी इसमें से कम हो जाए तो वो चीज आपको वापस लाके नहीं दे सकता, चाहे अरबों रुपए क्यों ना खर्च कर ले। कि अल्लाह की कुदरत है, वही कर सकता है, वही मालिक है, वही खालिक है। तो आप इस बात को समझिए और अपनी जिंदगी इस तरह से गुजारिए जैसे आप इस दुनिया में होते हुए भी इस दुनिया में नहीं है। क्योंकि आप इस दुनिया में 4 दिन के मेहमान है। क्या भरोसा, क्या पता कब आपकी जिंदगी खत्म हो जाए, कब आपका बुलावा आ जाए, कब आपको मौत आ जाए, कब आपको जाना पड़े। अल्लाह से अपने गुनाहों की माफी मांगे और सभी से माफी मांगे जिनका दिल आपने खाया है। ऐसे तो हम नहीं जानते कि हमने अपनी जिंदगी में कितने गुनाह किए हैं, लेकिन माफ करने वाला अल्लाह है। अगर आपको पछतावा सच्चे दिल से हो रहा है, आपने सच्चे दिल से तौबा कर ली है, तो आपके गुनाह को माफ करेगा। उस पर यकीन करिए, वही माफ करने वाला है, वही आपको देने वाला है और वही आपसे लेने वाला है। बस यही बात मुझे आपको इस रमजान के महीने में कहनी थी, और हो सके तो मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा और हमारे भाइयों के साथ शेयर करें, ताकि वो भी इस पाक रमजान के महीने में कुछ हमारे वीडियो के माध्यम से सीख सके। और मैं चाहूँगा कि दोस्तों आपके इस छोटे भाई को आप इसी तरह प्यार और सपोर्ट करते रहे, और हो सके तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी, ज़रा भी अगर आपको हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। उम्मीद करता हूँ आपका ये रमज़ान का महीना अच्छे से गुजरेगा, इबादत में गुजरेगा, नेकियों के साथ गुजरेगा। अपने लिए, अपने फैमिली के लिए, अपने भाई बहन, अपने रिश्तेदारों के लिए दुआ करिए, और थोड़ी सी दुआ इस गरीब के लिए भी कीजिए। मुझे भी आपकी दुआ की बहुत ज़रूरत है। अल्लाह आप सब पर रहम करे, हमारे गुनाहों को माफ़ करे, हमारे नामे अमाल में नेकियां लिख दे, और जो भी है हमसे नाराज़ है, जो भी खफा है, उन सबको हमसे राज़ी कर दे। इसी के साथ मैं अपनी 2 बातें खत्म करता हूँ, और मैं आपको फिर मिलूंगा फिर किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।